Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, this class 5th subject English and our topic is the man who empowered the blind. अरे बच्चों, हमने कल पढ़ा था ये जो लुइस वार्ली था, ये अंधा हो गया था 3 साल की उम्र में, बचपन में ये अंधा हो गया। तो वहाँ ये रिवाज था फ्रांस में, पेरिस में ये रिवाज था, जो कोई भी अंधा बच्चा होता था तो उसको ट्रेन किया जाता था भीख मांगने में। तो लुइस बॉर्ली का मॉन्सियर बॉर्ली इसके वालिद का नाम था, जो वो मोची का काम करता था, जो लेदर का काम करता था, जैसे लेदर के सामान बनाने में, घोड़ों का वो पायदान वगैरह बनाने में, जो घोड़ों के ऊपर रखते हैं उस पर बैठ के, तो ये वही काम करता है मॉन्सियर बॉर्ली। तो एक दिन लुइस इस के वहाँ जाता था, बीच बीच में इसके वहाँ जाता था, तो इसको हाथ बटाता था। एक बड़े गरीब थे, तो इसकी जो ऑल थी, तो ये लेदर के उस पट्टे पे काम करता था। तो ये ऑल जो ये सुई बड़ी होती है, तो ये हज साथी उठ गई थी, उसने ऊपर इसके ऊपर मारा था, ये तो उड़ गई और इसकी आंखों पे चली गई। तो इसकी आंखों की रोशनी चली गई। बड़ा 3 साल का था जब इसकी आंखें चली गई। तो ये फिर स्कूल गया, स्कूल में ये सीखता रहा। इसका ये बड़ा शातिर दिमाग था, बड़ा तेज़ दिमाग था। तो उधर जो टीचर थे वो परेशान हुए, तो इन्होंने सुना कि एक वहाँ पेरिस फ्रांस में एक स्कूल है। तो इस टीचर ने इसको वहाँ पे एडमिशन करवाया। तो ये स्कूल था रॉयल इंस्टीट्यूट फॉर द यंग ब्लाइंड। तो वहाँ से इसकी ग्रेजुएशन हुई और वहाँ पे ही ये फिर टीचर लगा अंधों को पढ़ाने के लिए। तो इसने बाकी सारी जो ज़िंदगी है उधर ही गुजारी। एट अबाउट द टाइम लुइस बार्ली केम टू द इंस्टीट्यूट's फाउंडर वेलेंटिन हुए had developed a new way of reading for the blind. तो इस जिसमें ये पढ़ाता था, अब इसी इंस्टीट्यूट में इसका फाउंडर जो था वैलेंटाइन हुए हैड डेवलप्ड अ न्यू वे, उसने एक नया रास्ता अपनाया अंधों को पढ़ाने में। इन दिस वे द लेटर्स वर एम्बोज्ड दैट इज रेज्ड ऑन द अदर साइड of the heavy paper so that the blind person could trace their shape with his fingers. तो इसने एक मोटा सा पेपर लाया, उसके ऊपर ये लेटर्स गाड़ दिए, ये दूसरी तरफ से निकलते हैं। जब इस हैवी पेपर को प्रेस करते हैं एक साइड से, तो एम्बोज्ड वो दूसरी तरफ रेज हो जाते हैं वो पेपर। तो ये ऐसे उंगली उसके ऊपर फेरते थे, इस तरह उंगली उसके ऊपर फेरते थे, तो जैसे ए की शक्ल आती थी तो ये ए होता था। फिर ये एम्बोज्ड होके बी सी डी, इसी तरह ये लेटर जो होते हैं इसी तरह एम्बोज्ड करके ये दूसरी तरफ बाहर होते थे। On the other side of the heavy paper that the blind person could trace their shape with their fingers. तो ये क्या करते थे, ये ब्लाइंड जो थे ये शेप जो हैं ये अपनी उंगलियों से इसको दिखाते थे। लुइस वुड ट्रेस ईच लेटर ओवर द ओवर एंड ओवर अगेन। जो लुइस है ये हर वक्त ओवर एंड ओवर अगेन ये ईच लेटर, हर एक लेटर दिखाता था और हर वक्त दिखाता था। आई विल लर्न टू रीड ही सैड determinedly, and he did. But for a quick mind like Louise Barley's, this was much too slow a way to read, for the letters had to be very large, at least an inch high, so even a very short story would fill many heavy volumes,
and a blind child would have to spend a long time doing just a little reading. تو کیا ہوتا تھا، تو یہ جب یہ جیسا لوئیس تھا، لوئیس بڑا فرتیلا لڑکا تھا، اس نے سیکھا. he had did but for a quick mind. لوئیس کا جو کوئک مائنڈ تھا، لوئیس وارلی کا کوئک مائنڈ تھا، this was much too slow away. یہ ایک سلو وے تھا کس کے لیے؟ to read for the letters had to be very large. جیسے کہ اس کے لیٹرز بڑے لمبے تھے، at least an inch high، 1 انچ یہ ہائی تھے، اوپر تھے. so even a very short story would fill many heavy volumes. تو اگر ہم یہ شارٹ سٹوری بناتے تھے اس پہ، تو اس پہ بڑا مطلب یہ والیوم بڑا، یہ کاغذ جو تھا، جو شیٹ تھا، وہ بڑا شیٹ بن جاتا تھا شارٹ سٹوری میں. اینڈ اے بلائنڈ چائلڈ ووڈ ہیو ٹو اسپینڈ، اور یہ جو بلائنڈ لڑکا تھا یہ اس پہ بہت لانگ ٹائم ڈوئنگ جسٹ اے لٹل ریڈنگ. تو یہ چھوٹی مطلب جو سٹوری اس پہ ہم رکھتے تھے، تو اس کے لیے اس کو بڑا ٹائم چاہیے. Besides, it was hard and expensive to print a book with embossed letters, so there was very little for the blind to read. تو بس اس کے لیے یہ بڑا ایکسپینسو تھا، اس کے یہ امبوزڈ لیٹرز کی پرنٹ نکالنا، کیونکہ سو دیر واز ویری لٹل فار دا بلائنڈ ٹو ریڈ. ان کے لیے کم یہ پڑھنے کو ملتی تھی. فار لانگ اور امپورٹنٹ بکس اے بلائنڈ پرسن ہیڈ ٹو ڈپینڈ آن فرینڈس ٹو ریڈ آؤٹ ٹو ہیم. تو کیا ہوتا تھا، یہ جو بلائنڈ ہوتے ہیں، بلائنڈ لڑکے ہوتے تھے، یہ اپنے دوستوں پر نربھر ہوتے تھے، کیونکہ وہ ان کو سٹوری پڑھا کے یہ سنتے تھے. دیئر مسٹ بی این ایزیئر وے فار دا بلائنڈ ٹو ریڈ اینڈ رائٹ. ایک آسان طریقہ ان کے لیے ہونا چاہیے. ینگ وارلی سیڈ اوور اینڈ اوور اگین. تو یہ ینگ وارلی جو تھا، یہی بات کہتا رہا. اونلی بکس کین فری دا بلائنڈ. جو کتابیں ہیں یہی اندھوں کو فری کرے گی، آزاد کرے گی. اے پرسن کین نیور بی ٹرولی ایجوکیٹڈ. ایک انسان کبھی ایجوکیٹڈ نہیں ہوتا تھا جب تک نہ انلیس ہی کین ریڈ، جب تک نہ وہ پڑھے گا. لوئیس واز اونلی 17 years old when an idea struck him that there must be an easier, quicker way for the blind to read than by trying to feel all the way around each letter he was looking for a code. لوئیس کیا 17 years کا تھا، تو اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا that there must be an easier، کہ ہم کوئی ایک آسان سا راستہ نکالیں گے، کوئکر وے، یا کوئی چھوٹا سا راستہ نکالیں گے فار دا بلائنڈ، جو اندھوں کے لیے، ٹو ریڈ دین بائی ٹریسنگ ٹو فیل آل دا وے اراؤنڈ ایچ لیٹر. تو جو ان کے یہ پڑھنے کا جو بھی لفظ ہوگا ان کو سمجھ آئے اور یہ پڑھے. ہی واز لوکنگ فار کوڈ. تو یہ کیا کر رہا تھا، یہ کوڈ کے لیے دیکھ رہا تھا. ون ایوننگ ہی فاؤنڈ آنسر. ایک شام جب وہ بیٹھا تھا تو اس نے اس کا جواب اس کو ملا. کیا ملا؟ ہی واز سٹنگ ان اے ریسٹورینٹ لسننگ ٹو اے فرینڈ ریڈ الاؤڈ فرام اے نیوز پیپر. تو اس نے کیا سنا کہ یہ ایک دوست سے اخبار سنتا تھا. تو کہاں پہ؟ ریسٹورینٹ میں تھا. سڈنلی ہی ہیئرڈ سم تھنگ دیٹ میڈ ہم جمپ اپ. تو اس نے کچھ سنا تو اس کا یہ مطلب اچھل پڑا، کود پڑا. ان ہز ایکسائٹمنٹ، خوشی سے کود پڑا. لوئیس پاؤنڈیڈ آن دا ٹیبل. تو یہ ٹیبل پہ پڑا. شاؤٹنگ، لافنگ اینڈ کرائنگ آل ایٹ ونس. تو ایک ساتھ یہ چیختا رہا، چلاتا رہا اور ہنستا رہا. تو بچوں، ہم اس کے آگے دیکھیں گے انشاءاللہ کل کہ اس نے کیا دیکھا تھا، تو آگے کیا یہ ایجاد کرتا ہے ان بچوں کے لیے، ان اندھے بچوں کے لیے. تو تب تک کے لیے خیر بات، السلام علیکم.